احرام باندھنے کا جہاں پہننے کا معاملہ آئے گا تلبیہ پڑھنے کا معاملہ آئے گا وہ تو بعد والا ہے شروع جب ہم کریں گے تو تمام بھائی برادر وغیرہ سے معافی صافی لے کر کسی کے اوپر قرض وغیرہ کا اگر بوجھ ہے تو اس کو مکمل کرا کر دکھ سکھ وغیرہ ایک دوسرے سے ختم کر کے خالصاً خالص وجہ اللہ پورے احسان اور اخلاص کے ساتھ نکلیں نکلتے وقت گھر سے ہم نکلنے کی دعا پیش کریں اور پڑھ لیں سنا اور اپ میں دیکھا کہ دو ہزار چوبیس کے حج کے لیے حج تربیاتی پروگرام میں مدنی صاحب باحیثت مدرب تشریف لا رہے ہیں میرے اندر ایک دلی مسرت پیدا ہوئی اور خوشی کی لہر دوڑ گئی کہ انشاءاللہ العزیز اس بیٹھک میں جو تربیت دی جائے گی کتاب و سنت کی روشنی میں علمی تجربہ کی روشنی میں اور وہ مجھ کو سننے ملا اور دیکھنے کو بھی ملا کبھی کبھار انہوں نے آپ کو مثال سے بھی سمجھانے کی کوشش کی دیکھیے حج ہو یا کوئی عبادت اس کے اندر سب سے پہلا کام ہے اخلاص احسان بلا اخلاص احسان کے آپ کی کوئی عبادت معتبر نہیں ہے دوسری چیز ہے ٹائمنگ کا لحاظ رکھنا وقت کا لحاظ رکھنا جیسے کہ بار بار انہوں نے نشاندہی کی کہ یہ کام اس وقت سے لے کر اس وقت کے اندر تک کر لینا ہے انشاءاللہ العزیز اللہ ہم اور آپ چونکہ سمجھ گئے ہیں ہر ممکن کوشش کریں گے اور اسی وقت کے مطابق ہم لوگ اس کو ادا کریں گے بعض امن کا انہوں نے ذکر کیا ترتیب کے اعتبار سے کہ آگے بھی کیا جا سکتا ہے پیچھے بھی کیا جا سکتا ہے آگے اگر نہ موقع ملے تو پیچھے کرنے کی گنجائش ہے تو یہ ہمارے لیے اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے گویا کہ بطور سہولت ایک عظیم تحفہ ملا ہے اس میں بھی ہم کو شکر گزار رہنا چاہیے بھائیوں اسلام کا ایک بنیادی رکن ہے حج اور ہر ایک کے اوپر یہ فرض نہیں ہے مستطی کے اوپر یہ فرض ہے زندگی میں ایک بار فرض ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ رکن جب بحیثیت فرض عائد ہوا آپ نے صحابہ کرام کے ذریعے سے شروع کروایا خود نہیں کیا صحابہ کرام کے ذریعے سے شروع کرایا اور وہ بھی ببانگ دہل اعلان کرایا گیا کہ آج تک جو ہوا ہو گیا آئندہ خانہ کعبہ کا تواب اور حج ایسے لوگ کر سکتے ہیں ایسے لوگ نہیں کر سکتے ہیں اور شریک ہو کر دوسرے سال اپنے شروع سے لے کر کے اخیر تک جو ہمارے شیخ فرما رہے تھے بہرحال آپ نے کران کیا تھا صحابہ کرام نے افراد کیا تمتو کیا جو کچھ بھی کیا ایک طرف سے کرتے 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 آپ نے فرمایا تھا کہ میں نے جیسا کیا یہ طریقہ تم لوگ حاصل کر لو اس کے علاوہ کوئی دوسرا طریقہ اختیار مت کرو کل ایک پمفلیٹ تقسیم ہوا ہے اختلاف کی بات تو یہاں آنی ہی نہیں چاہیے کہ فلاں نے کہا ہے فلاں نے کہا ہے ہم فلاں اور فلاں سے پوچھنے نہیں جائیں گے جب بھی ہم اپنے عبادت کی انجام دہی میں کسی کو پوچھیں گے تو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھیں گے آپ نے فرمایا ہے کہ خضو انی سے کا حج کا مکمل طریقہ عمرے کا مکمل طریقہ شروع سے لے کر کے آخیر تک مجھ سے حاصل کرو کہاں تم کو جمع بین صلاطعین کرنا ہے کہاں تم کو اپنے اپنے وقت پر نماز ادا کرنی ہے کہاں تم کو کس کام کو کس جذبے کے ساتھ کرنا ہے جی جذبے کا بھی لحاظ رہے ابھی ہمارے شیخ فرما رہے تھے کہ چھوٹا چھوٹا دانہ کنکری کا پھینکنا ہے وہاں ہم کو ویسے ہی پھینکنا ہے جذبے میں آ کر کے اگر ہم جوتا چھاتا پھینکنا شروع کر دیں تو یہ علماء کرام بتائیں گے کہ آپ کا وہ کام شریعت کی روشنی میں آیا ہوا یا نہیں ہوا تو بھائیوں بزرگوں میرے نوجوان ساتھیو آپ لوگ مولانا کا شکریہ ادا کیجئے مولانا آپ کا شکریہ ادا کریں اور ہم لوگ سب مل کر کے اللہ رب العالمین کے شکر گزار بندہ بنے کہ جس کی توفیق سے ہم ایک ایسی عبادت کا مکمل عزم کر چکے ہیں اور قریب قریب سفر کی آدھی تیاری ہو چکی ہے باقی سفر طے کرنے والے ہیں پورا کرنے والے ہیں تو یہ سفر ہمارا مسنون سفر ہو جی سفر کی روشنی میں عبادت جب یہ عبادت سفر کی روشنی میں ہے تو سب سے پہلے ہم کو سفر کرنا ہے مسنون غیر مسنون سفر نہیں کرنا ہے کسی کو تکلیف دینا کسی کو برا بھلا کہنا کسی کو دھکا دینا کسی کو اور کچھ کرنا اگر ہم ایسا سفر کر رہے ہیں تو میں تو سمجھ رہا ہوں کہ ادنا ایک چھوٹا موٹا عالم ہو کر کے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کے سفر غیر مسنون کی وجہ سے آپ کی عبادت میں کوئی ضرب پڑ جائے اس لیے ہم اور آپ اس بات کی کوشش کریں کہ ہمارا سفر بھی ہو کیا مسنون سفر شروع کریں گے اپنے گھر سے لے کر شروع شروع کریں گے اپنے گھر سے لے کر غالباً مولانا بتائے ہوں گے اس وقت میں نہیں پہنچا تھا گھر سے نکلتے وقت احرام باندھنے کا جہاں پہننے کا معاملہ آئے گا تلبیہ پڑھنے کا معاملہ آئے گا وہ تو بعد والا ہے شروع جب ہم کریں گے تو تمام بھائی برادر وغیرہ سے معافی صافی لے کر کسی کے اوپر قرض وغیرہ کا اگر بوجھ ہے تو اس کو مکمل کرا کر دکھ سکھ وغیرہ ایک دوسرے سے ختم کر کے وجہ اللہ پورے احسان اور اخلاص کے ساتھ نکلیں نکلتے وقت گھر سے ہم نکلنے کی دعا پیش کریں اور پڑھ لیں اس کے بعد دوسرا مرحلہ آئے گا سواری پر سوار ہونے کا تو اس وقت بھی ہم سفر کی دعا پڑھیں اور اللہ رب العالمین کے حوالے اور ذمہ لگا کر کے جائیں کہ اے اللہ میں تیرے ساتھ نہیں بلکہ تو میرے ساتھ ہے اللّہ انت صاحب فی سفر یہ نہیں کہا ہے کہ انا صاحب فی سفر کا بلکہ اللّہ انت صاحب فی سفر یعنی میرے سفر میں اللہ تو ہے تیرے علاوہ کوئی نہیں ہے یہاں سے سفر سفر شروع کریں گے اور جب موقع آئے گا آپ پہلے بھی احرام پہن سکتے ہیں پہن اپنی پورے دیکھیے ہیں بولے دیے ہیں احرام پورے چاپے ہاں تو پورے دکھائی لیں ایک تو پورے دلے وہاں لوگ کو نماز پور تاپڑ ٹاپڑ تو نہیں کہ وہ نیشن بھائی ہاں একটা দেখিয়ে দিলে ভালো হতো একটা দেখিয়ে দিল একটু দেখিয়ে দেব আর একটা জিনিস আমি মাদ্রাসায় থাকি যখন মাদ্রাসায় কয়েকদিন আমার একটা ফিল্ড আছে বড় ফিল্ড যেনারা দেখেছেন দেখেছেন তো মনে মনে আমি ওইখানে এঁকে রেখেছি যে এইটা হলো হাজরে আসবাব এটা হলো মুলতাম এটা হাজরে আসবাব এটা হলো মুলতজাম মূলত এখানে আসার পর এই দুই জায়গার মধ্যখানে আমি এই দুয়াটি পাঠ করব। আর ঠিকই বলেছেন মওলানা যে প্রত্যেকটা আপনি এবাদত প্রত্যেকটা অঙ্গ হাদিস কোরআনের ভিত্তিতে করাটা ওখানে একটু মুশকিল হয়ে যাবে যেমন রমাল আর সেই অমুক তোম এগুলো কেউ হয়তো ধাক্কা দিবে আর কিছু করবে ছোট ছোট পা নিয়ে কদম নিয়ে চলার আছে সেখানে হয়তো আপনি পারবেন না আমি পারব না তো অতটুকু আল্লাহর তরফ থেকে মাফ আছে আল্লাহ তালা মাফ করবেন যেহেতু টাইম নাই আশা করি মলানায় যা কিছু বললেন আমাদের বুঝে আমাদের অন্তরে আমাদের সিনায় তার একটা ছাপ হয়ে গেছে আল্লাহ তালা সুস্থ শরীরে ইমানের সহিত নিয়মতভাবে সুন্নতের রসুলকে সামনে রেখে হজ আদায় করার তৌফিক দান করেন আল্লাহ তাআলা তুমি আমাদেরকে শক্তি দাও আর ইনশাআল্লাহ আমি সফরে থাকব যদি কিছু দরকার মনে করেন তো হতভাগাকে কোনো জায়গায় হয়তো জিজ্ঞাসা করতে পারেন আমি যদি পারি হাদিস কোরআনের ভিত্তিতে ইনশাআল্লাহ আপনাদের রাস্তা বা আপনাদেরকে রাস্তা দেখাবার চেষ্টা করব। আল্লাহ উভয় পক্ষকে نیا مطابق حت کران کریں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ